آج کی مسنون دعا ہے، پیشاب بند ہو جانے یا پتری کے مرض کے وقت پڑھی جانے والی دعا۔ ربنا اللہ الذی فی السماء تقدس اسمک امرک فی السماء والارض کما رحمتک فی السماء فاجعل رحمتک فی الارض واغفر لنا حوبنا وخطایانا انت رب الطیبین فانزل شفاء من شفائک ورحمة من رحمتك على هذا الوجع۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ ہمارا رب وہ اللہ ہے جو آسمان میں ہے، تیرا نام پاک ہے، تیرا حکم آسمان و زمین میں جاری ہے، جیسا کہ تیری رحمت آسمان میں ہے سو تو زمین میں وہی اپنی رحمت بھیج اور ہمارے گناہ اور ہماری خطائیں بخش دے، تو پاکیزہ لوگوں کا رب ہے، سو تو اپنی شفاؤں میں سے ایک شفا اور اپنی رحمتوں میں سے ایک رحمت اس درد پر اتار دے۔